لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگار امت احمد نبی دوستار چاریان تابا اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ولی صدیق اکس حسن کمال محمد فاروق ذل جاہ جلال محمد عثمان ضیاء شمع جمال محمد حیدر بہار باغ خصال محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الطیب سرا من طلعته والشذب بدا من نفرته فسکرت ہنا من نظرته لینا دی فوجان جت چڑیاں دو ابرو قوس مثال دسن تیر چھٹن لبا سرخا کھان کے نال یمن چٹے دن موتی دیا ہنڈیاں اس صورت نو میں جانا کھان جانان کے جان جہانا کھان مدر صاحبین مدرم جو احباب اندر بیٹھے ہیں اور جو باہر بیٹھے ہیں اور اقبال کی دھرتی پر بیٹھے ہیں میں اقبال کے شہر میں پیر میر علی شاہ صاحب اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ ہم سب کے ماننے والے ہیں اور ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری خوشبوؤں کے سونگھنے والے ہیں اور ان سے محبت کرنے والے ہیں یہ دیکھیں سارے چہرے ہمارے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے سیالکوٹ کے امیر صاحب جناب تقریباً سال کے قریب جیلیں گزار کے آئے وہ ہمارے پیران عظام بیٹھے ہیں وہ ہمارے ذمہ داران ڈویژنل زونل اور ضلعی اور پی پی سارے ذمہ داران بیٹھے ہیں اور ابھی صرف ایک دھکا لگا ہے ایک دھکا تو جناب آنسو دامن گیلے کر رہے ہیں اور یہ بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں یار درد دل کو دے اور وسعت دے دامن تو کیا ابھی تو آنکھ بھی تر نہیں ہے جی ہمارے جو تحریک لبیک یا رسول اللہ حضور سے جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں وہ تو سالوں جیل کاٹنے کے بعد بھی میں نے صوفی صاحب کو کمرے میں آتے ہوئے کہا میں کہا صوفی صاحب چس آئیے انہوں نے کہا ابو صاحب بڑی چس آئیے ہے جی اتنے ظلم اور برداشت کرنے کے بعد ابھی تو یار ہوئے کچھ نہیں تم تو انقلاب لانے کے لیے کھڑے ہوئے تھے تم تو آزادی کی جنگ لڑنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے ہم نے تو پہلے کہا تھا نچر آئیے تو پترا نہ کدی آزادی نہیں پسیا ہونا جو تھے یہ سچی گھر کی تھی اللہ کے بندو انہوں نے کی کہا
تے نبی غزوہ بدر تو بعد کفار مکہ تے قابو آ گیا کفار نے اعلان کر دیتا اور ایک جناب تختہ اعلان سجایا جائے گا جس جس نے بدلا لینا حضور دے غلام کو سارے آ جاؤ بچے بھی آ جاؤ بوڑھے بھی آ جاؤ جوان بھی آ جاؤ عورتیں بھی آ جاؤ گھروں غلاموں بھی لے آؤ لوڑیاں بھی لے آؤ سارے آ جاؤ حضور دے غلام کو بدلا لینا ہے جی اور جدو تختہ اعلان سجیا اللہ نے خبیب بن نبی نو لے آئے کیا خبیب تیری کوئی آخری خواہش انہوں نے کہا میرے دو رکعت نماز نفل پڑھن دو دو رکعت نماز نفل انہوں نے کہا پڑھو جی حضرت خبیب بن نبی نے جلدی جلدی دو رکعت نماز نفل پڑھے تے تختہ اعلان کی طرف چل پے انہوں نے کہا خبیب بڑی جلدی جلدی آج نماز پڑھی کی گل ہے حضرت خبیب فرمان لگے میرا دل تک کرتا سی میری زندگی دے آخری دو نفل میں اپنے رب نال لمبیاں گلاں کراں لیکن میں اس واسطے جلدی پڑھے کہ قدرے حضور دے دشمن اے نہ سمجھ لیون کہ حضور دا غلام موت تو لمبی نماز پڑھ رہا موت دے خوف تو لمبی نماز پڑھ رہا اس واسطے میں جلدی جلدی نماز پڑھ کے تختہ دار تے چڑھ گیا پھر آپ دو بڑا طویل ترانا کہ یا اللہ انہاں میرا جسم بھی کٹ دیتا ہن تاں زندہ رہن دی امید بھی ختم ہو گئی ہن میں امید ہے کہ قیامت والے دن تو مینوں اسے کٹے ہوئے جسم نال اپنے بارگاہ بلائے گا اے بڑا لمبا ترانا حضرت خبیب بن نبی نو ایک کہنے لگا کافر انہیں کہا خبیب ہن جناب تختہ دار تیرا جسم بھی کینچی نال کٹیا جا رہا اور جناب تینوں نیزے بھی چبائے جا رہے ہیں تلواراں بھی ماریا جا رہی ہیں تیرے دل ایک حال تانا ہونا کہ تیری جگہ تیرا نبی ہوتا حضرت خبیب بن نبی تڑپ اٹھے تڑپ اٹھے آپ نے فرمایا کمینے کی گل کرتا میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم اب طیبہ دی گلی چلن کوئی طیبہ دا کنڈا میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم دے قدمین شریف چپ جاوے خبیب نو تے ایتھے کھڑے ہو کے اے بھی گوارا نہیں اس واسطے تے پھر اے شہر خالی مال دا نہیں پیسہ دا پیسہ دا بھی ہے اسی تے جناب حریت دے قائل ہیں نا یعنی اور حریت دے قائل ہیں اسے تے جملہ کے مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے احرار کبھی ترک روایت نہ کریں گے اور حضرت خبیب بن نبی جدو مقام تنعیم ہوتے لٹکائے جا رہے سن اس وقت اس ویلے تک کہہ رہے سن کہ مقام فیض راہ میں کوئی جچا ہی نہیں جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے اے انہ دا کام نہیں ہے اور وسیال الذین ظلموا ایما انقلبوا ینقلبون ہے جی اجے تا ایک ایک آیا اجے تا بڑے لمبے حساب رہنے تسی تا جناب سید زادے دے گھر دی پامالی کی دی تواڈے تو تا بڑے بڑے حساب رہنے صرف کڑیاں لگیاں رجے اجے تا کہنے بیٹھ ہوا ہے آنسو چمک پڑے ہیں سارا کچھ آ رہے ہیں میں تو انہاں دا کی کم اے تا ساڈے بڑے سن اور انہاں دی تاریخ نو دوہرا دے ہویا ساڈے جناب لوگ سن ایک جناب کارکن جدو رہاؤن لگ گیا انہیں تو پوچھا جناب تسی جا کے کی کرو گے سارے دوست بیٹھ گئے جیل دے اندر تحریک لبے کے ذمہ داران کارکنان سارے بیٹھ گئے جس طرح سے بیٹھے ہیں سارے بیٹھ گئے انہیں کہا جی تسی کی کرو گے انہوں نے کہا جی میں عبادت کو جاؤں گا دعا لوں گا ایک کلندر کھڑا آیا کہنے لگا میں رہا ہو کے پھر تھانے جاؤں گا انہیں کہا تھانے جا کے کی کرے گا انہیں کہا اتنے میرا جھنڈا پہ آیا وہ جھنڈا لاؤں گا تو پھر بابا جی کی قبر پہ جا کے کہوں گا بابا جی حضور کی ذات بناؤ کرائے تو ہمیں نہ بھی غداری نہیں کی تھی ایک بار
پوری دنیا تے بیکاری بنا کے رکھ دیتا ہے جی کی دار دے نال اور سارے بڑے کشتیاں جناب کے عمر اس جان ایک لاکھ دی فوج نو جناب ٹکٹ دے کے رکھ دین ایک پسٹول اٹھا کے پوری دنیا تے جان اسی جنہ دے وارث ہے جی اور 16 سال دی عمر دیبل جا کے جھنڈا لگان اے جناب پسٹول اٹھا کے اقوام متحدہ دے دروازے تے جان ہے جی سارے بڑے جناب گھوڑے تے سینا پا کے دریا اور سمندر تراس کر کے بلکہ حضرت عقبہ بن نافع امریکہ تک جہاد کرتے جان اور اگے سمندر آ جائے آپ اپنا گھوڑا سمندر پا دیں اور جب گھوڑے کے گردن تک پانی آیا کیا آپ نے گھوڑے کی علامت کھینچ کے آسمان کی طرف منہ بلند کر کے کیا یا اللہ تو گواہ رہی عقبہ بن نافع دا جذبہ جہاد ختم نہیں ہویا تیری زمین ختم ہو گئی ہے جی ساڑے بٹے او ہون اور اے جناب سانو کیا ہو جائے بیکاری ٹکر گیا کیا ہو جائے کمینے اور ذلیل جڑے پوری دنیا تے ساڈی شراب دے کران کہتے پاکستان وچ ایک قوم بستی جنوں ہر وقت ڈالر دی لوڑ ہے ہر وقت پونڈ دی لوڑ ہے ہر وقت جناب یورو دی لوڑ ہے اوے انہاں نوں دسو انہاں نوں انہاں ڈالر دی لوڑ نہیں اس قوم نوں اس قوم نوں جناب یورو اور پونڈ دی لوڑ نہیں اس نوں قوم نوں محمد عربی دے نظام دی لوڑ ہے جو
روح محمد اس کے بدن سے نکال دو لاؤ اسی طور روح محمد بدن چکڑنے واسطے لیکن اللہ بھی اپنے حبیب دے ایسے عاشق پیدا فرمانا رہے گا جڑے بعد دوبارہ روح محمد اس امت دے دلاں وچ پا دیں گے اور کیا جی اور قرآن کی باری آئی وہ جی فلاں ہے قرآن کی حفاظت کس نے کرنی تھی علی قرآن کی بات کس نے کرنی تھی کس نے بتانا تھا جن کو دیکھ کے بھی اقوام متحدہ میں قرآن نہیں پڑھنا آیا وہ جی ہم نے اقوام متحدہ میں میں کہا وہ اقبال کہتا ہے فریاد سے افرنگو دل آویزی افرنگ فریاد سے شیرینی ہو پرویزی افرنگ اقبال کہتا ہے تجھے ان کفر چوروں سے امید ہے کہ یہ تیرے قرآن کی بات کریں گے یہ تیرے فلسطین کی بات کریں گے یہ تیرے کشمیر کی بات کریں گے بات رکی تو نہیں کشمیر بھی انہوں نے لے لیا پھر بھی تمہیں ڈالر دیے اتنے اور تمہیں سود کے نیچے دبایا تم قرآن کی حفاظت کر کیسے سکتے تھے جو قرآن کی مخالفت کے میں اور اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ 75 سال اس ملک میں جنگ چلا کے رکھے جو ملک اور قوم کو سود کھلائے وہ قرآن کی حفاظت کر سکتے ہیں قرآن کی حفاظت تو وہ کر سکتے ہیں اللہ کہتے ہیں چینج کیسے آئے گا ہم تبدیلی میں نے کہا اسلام تبدیلی نہیں لاتا اسلام آ کر کہتا ہے جسے دے ہو جاؤ بس ہاں اسلام کے اندر تبدیلی کون سی تبدیلی میں نے کہا تبدیلی دیکھنی ہے ادھر میں تجھے بتاتا ہوں حضرت جناب عمر بن عبد العزیز صرف خلیفہ بنے خلیفہ اور خلافت کا اعلان ہوا سرکاری لیٹر پر اعلان جاری ہوا مسجد میں بیعت ہوئی مسجد کے دروازے پر آئے تو سرکاری بگیاں اور گھوڑے اور استبل سارا کچھ لے آئے انہوں نے کہا جناب حضرت عمر بن عبد العزیز نے پوچھا یہ کدھر انہوں نے کہا جی آپ خلیفۃ المسلمین بن گئے ہیں خلیفۃ المومنین بن گئے ہیں امیر المومنین بن گئے ہیں آپ کے لیے یہ پروٹوکول ہے آپ نے فرمایا چلو اس کو لے جاؤ واپس بیت المال میں یہ قوم کا مال ہے عمر بن عبد العزیز اپنے پاؤں پر چل کر گھر سے آیا تھا امیر المومنین بننے کے بعد بھی پاؤں پر چل کر واپس چلا جائے گا یہ پہلا قدم ہے اگر آپ سنیں حضرت عمر بن عبد العزیز گھر گئے اور آپ کے گھر بادشاہ کی بیٹی ہے عبد الملک کی بیٹی ہے جی اور عبد الملک کی اور بادشاہ وہ حقیقی طور پر بادشاہ ہے ایسے بادشاہ نہیں جن کو جناب پلیٹ گلاس اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں ایسے بادشاہ نہیں وہ حقیقی طور پر بادشاہ تھے بادشاہ کی بیٹی ہے گھر گئے کہا آپ کی جو زوجہ مکرمہ ان کا نام فاطمہ ہے آپ نے کہا فاطمہ تمہیں عمر چاہیے یا مال و دولت چاہیے انہیں کہا ہوا کیا ہے آپ نے فرمایا میں مسلمانوں کا خلیفہ بنا دیا گیا ہوں اگر مال و دولت رکھنا ہے تو عمر تمہیں ابھی طلاق دیتا ہے اگر تم نے جناب عمر رکھنا ہے تو یہ مال و دولت سارا قوم کے خزانے میں جمع کرانا پڑے گا ادھر آئے دیکھ کہتے ہیں کہ اسلام کیسے آئے گا مولویوں کو کیا پتا ہو جناب اور یہ کیا ہوتی ہے جناب اکانومی کیا ہوتی ہے میں کہہ رہا دیکھ نظام کیسے درست ہو رہا ہے یہاں ایک مشیر بنے تو جناب گاڑیاں بھر کے قالینوں کی لائٹوں کی جنریٹر اور سامان سوفے اور جناب پردے اور بھر بھر کے جناب کھانے پینے کا سامان کیا جی مشیر صاحب صبح بنے ہیں ان کے گھر کے دروازے دیوار گول ہو رہے ہیں کیا جی ایک مشاورت ملی ہے ایک وزارت ملی ہے ادھر دیکھ اسلام تک پہ آیا ہے دین تک پہ آیا ہے اور حضرت امیر المومنین حضرت عمر بن عبد العزیز نے کہا یہ اگر مال رکھنا ہے تو پھر عمر نہیں رکھنا انہوں نے کہا کہ مجھے عمر چاہیے حضرت عمر بن عبد العزیز نے کہا یہ مال ابھی فوراً کے فوراً لدواؤ اور فوراً بیت المال میں پہنچاؤ ادھر اسلام آیا ہے سارا مال جو گھر میں ہے وہ جناب پیک کرا کے اور لوڈ کرا کے بیت المال کے اندر جا رہا ہے بیت المال کے اندر جا رہا ہے انہوں نے کہا یہ کیا ہوا انہوں نے کہا جناب عمر نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب جناب اسلام تک پر ہوگا حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اعلان کروایا کہا ڈی سی کو اس وقت کوتوال ہوتے تھے آپ نے جناب ان کو پیغام بھیجا کہ جتنے بھی بڑے شہزادے ہیں جن کے پاس سرکاری جاگیریں ہیں جن کے پاس سرکاری الاٹمنٹ ہے اور وہ جن کے جناب اے ٹی ایم جہانگیر ترین جیسے ہوں وہ کہتے ہیں میڈیا آپ کو نہیں دکھائے گا میں کہا جس میڈیا کے اشتہار ملک ریاض سے آتا ہو وہ میڈیا ہمیں کیسے دکھا سکتا ہے وہ تو قوم کی ناچتی بیٹی دکھا سکتا ہے نا وہ قوم کے غیرت مند بیٹے نہیں دکھا سکتا وہ کبھی بھی نہیں دکھائے گا ہاں ایک لڑتے فرنگی نے کہا اپنے پسر سے منظر کو طلب کر کہ آنکھ میں ہو کبھی تیری سیر سینے میں رہے مراد ملوکانا تو بہتر کرتے نہیں محکوم کو کبھی تیغوں سے زیر کہنے لگا اس کے ناک میں بھی انہیں ان کے بڑوں نے ان کو سکھایا ہوا ہے کہ ان کو غیرت مند مسلمانوں کی بات نہیں کرنے دینی ان کو اس دین کی بات نہیں کرنے دینی وہ دین کیا حضر آئین پیغمبر سے 100 بار حضر حافظ ناموس سے زن مرد آزما مرد آفری ان کو اس دین کی طرف نہیں آنے دینا ان کو جناب محکوم کے حق میں یہی تربیت اچھی موسیقی اور صورت گری اور علم نباتات ان کو یہ پڑھانا ہے جناب ترقی نہیں ہو رہی مولوی سائنس کے خلاف ہے میں نے کہا مولوی سائنس کے خلاف نہیں ہے یہ تو ہمارے
جناب قائد ملت اسلامیہ سے سوال ہوا انہوں نے کہا آپ سائنس کے خلاف ہیں آپ نے فرمایا آپ سائنس کے خلاف نہیں ہیں اس پاکستان کا سب سے بڑا سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان تھا تم نے اس کو بند کر کے رکھا ہے میں نے اس کے ہاتھ چنے ہیں اس لیے کہ اس کے ہاتھوں نے اسلام کو طاقت بخشی ہے پاکستان کو طاقت بخشی ہے کوئی کپڑے پر تھا کوئی کاغذ پر تھا کوئی درخت کی چھال پر تھا کوئی چارا چمڑے کے اوپر تھا وہ سارے جمع کرتے رہے جب حضرت عمر بن عبدالعزیز ساروں کے جمع کر چکے آپ نے فرمایا چلو بھائی عشاء کی نماز اقامت کرو انہوں نے اقامت کی حضرت عمر بن عبدالعزیز نے عشاء کی نماز پڑھی عشاء کی نماز پڑھ کے پھر مسجد جامع مسجد روبی میں ممبر پہ کھڑے ہو گئے آپ نے اس طرف سے سارے معائلے نکالے اور اس طرف سے کینچی نکالی سارے ایک ایک رکھ کے کاٹ دیے آپ نے فرمایا بھاگ جاؤ یہ قوم کے غریبوں کا مال ہے تمہارے بدماشوں کا مال نہیں چلو ایسے قابو آتا ہے جناب زمانہ کیونکہ عمر بن عبدالعزیز نے خود کو اپنی جیب میں نہیں ڈالا تھا کیونکہ عمر بن عبدالعزیز نے کسی دو نمبر بندے کی خود کو سفارش نہیں کرنی تھی آپ نے فرمایا چلو سارے بھاگ جاؤ جو حقیقت میں شہزادے تھے جن کے پاس اربوں کی جائیدادیں تھیں صبح وہ فٹ پاتھوں کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے ان کو پتہ لگ گیا تھا کہ اسلام آ گیا ہاں اسلام یہ نہیں کہتا کہ جناب تم اربوں کما کے بیچ میں کروڑوں جناب این جی اوز کے نام پہ دے دو اسلام یہ نہیں کرتا اسلام کیا کرتا ہے حضرت فاروق اعظم نے جناب سرکاری جو ہے نا وہ غلام بلایا سرکاری مال اور مویشی بلایا سارے گھوڑے اور جناب بھیڑ بکریاں اور اونٹ منگوائے فرمایا جاؤ اس کو فلانی سرکاری چراگاہ میں لے جاؤ اور کیا نصیحت کی فرمایا ابن عوف اور ابن عفان کے مال کو غریب نہیں آنے دینا جو غریب ہے جن کے پاس دس دس آٹھ آٹھ پندرہ پندرہ بیس بیس بکریاں اونٹ ہیں جانور ہیں گائے ہیں ان کو سرکاری چراگاہ میں چلنے دینا وہ غلام کہنے لگا ابن عوف اور ابن عفان کے مال کو کیوں نہیں دینے دینا ابن عوف کون ہے حضرت عبد الرحمن بن عوف جو عشرہ مبشرہ میں بھی داخل ہے اور حضرت عثمان ابن عفان حضرت عثمان ہے جناب جن کو ذوالنورین ہے جن کے پاس جن کے گھر حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو شہزادی ہیں جو خلیفہ ستم ہے اور جناب اتنی شان ان کے مال کو سرکاری چراغا کے قریب نہیں آنے دینا انہوں نے کہا امیر المومنین کیوں فرمایا ان کے پاس بڑا مال ہے ان کے پاس بڑی طاقتیں ہیں ان کے پاس بڑے سونے اور چاندی ہیں اگر ان کا مال مر بھی گیا تو یہ سونے اور چاندی پر گزارا کر لیں گے لیکن عمر کو گوارا نہیں ہے جس کے پاس دس بکریاں ہیں اگر وہ بھوکی مر گئی تو عمر اللہ کو کیا جواب دے گا یہ ہے اسلام اسلام امیروں اور بادشاہوں اور شہزادوں کو نہیں نوازتا اسلام غریبوں کو نوازتا ہے لیکن کیا ہے قوم بھی جناب کھڑی ہو جائے آج کیا وہ بھیڑیا بھیڑیا جناب بوڑھا ہو جائے نا ہمارے بزرگ کہتے ہیں بھیڑیا بوڑھا ہو جائے اس کے دام گر جاتے ہیں اس کے دام گر جاتے ہیں پھر وہ کیا کرتا ہے وہ پھر گھروں میں بیٹھ کر اللہ ادا کرتا ہے لیکن نواز شریف ایسا بھیڑیا ہے جس کے دام بھی گر چکے ہیں لیکن اقتدار کی لالچ نہیں گئی ابھی تک اقتدار کی لالچ نہیں گئی پھر آ رہا ہے کہہ رہا ہے میں قوم کے لیے مسیحا بن کے آ رہا ہوں میں کہ یہی قوم کرونا میں غریب مرتا رہا جناب سیلاب میں مرتے رہے زلزلوں اور آفتوں میں یہ قوم پستی رہی تیری جناب کے ایف سی اور برگر اور لندن کی حمایت کھاتا رہا اب تجھے قوم کا درد کیا ہے اقبال کہتا ہے یہ زاہدان نے حریم نے مغرب ہزار بنے رہبر ہمارے ہمیں بھلا ہے ان سے واسطہ کیا ہے جو تجھ سے ناشنا رہے ہیں اقبال کہتا ہے انہوں نے ہمارے ساتھ کیا کرنا ہے اور قوم کو بھی یہ جا کر گھر گھر دستک دے کر بتائیں انہیں کہے 75 سال ہو گئے ہیں تمہیں نالے کے نام پر لوٹا تمہیں روڈ کے نام پر لوٹا تمہیں ترقی کے نام پر لوٹا تمہیں جناب تبدیلی کے نام پر لوٹا اب آ جاؤ حضور کے دین کی طرف واپس اور اگر حضور کے دین کی طرف واپس آ رہے تو پھر بنے گا کیا پھر اللہ تعالیٰ جنہوں نے مٹھ جو ایک مٹھ جو اللہ کی راہ میں دیے تھے اللہ نے ان کو کیسا کسرا کی نعمتیں دی اللہ اور اسلام کا اپنا اصول ہے اسلام کڑ نہیں لگڑ دینا اسلام امتحان ضرور لینا ڈر امتحان لینا حضرت بلال حبشی کو اسلام نے کٹوایا پہلے اور اسلام نے کٹوایا ہر حق نے کٹوایا اسلام نے کٹوایا پہلے کعبے گلیاں لیکن ایک دن بلال حبشی کو کعبے کی چھت پہ بھی کھڑا کیا ہاں اسلام کچے گھڑے نہیں رہتا بولیے آج کوئی ہوا چلے بولیے اس طرح ہو
کدی وزیر آباد کدی ناموس رسالت واسطے کدی ختم نبوت واسطے اس طرح مقام نہیں ملتے جناب کل دو دن کہیے جناب صبح حضور دین تخت تے آ جائے گا نہ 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 اسلام کنے کرنا بلال الحق سہیل الروم سلمان الفارس ابو لہب المکہ یہ چے بولا جبی ایمان کرنا اسلام چودھریاں دے پیر نہیں پیندا یہ چودھری آدم تا انہاں نوں فاروق اعظم بنا لینا انہاں نوں عثمان غنی بنا لینا انہاں نوں خالد بن ولید صاحب اللہ بنا لینا اور اگر نام تے پھر کی کرنا بلال الحق بلال حبشے کو بلانا سہیل الروم سہیل روم کو بلانا سلمان الفارس سلمان الفارس بلانا ابو لہب نوں گھر ہو جائے بلانا کر دینا تب تک جدا اپنی نہ ہم کو تب کر دینا اور اسلام میرا وہ اپنی پاور آپ پوری قوم پوری پاکستانی قوم آج بھی تو لوگ دھانو دینا بھیڑیے کو لولی دے
انا جناب کفن فروشا کو امید ہے انا وطن فروشا کو امید ہے کہ ٹھیک کریں گے کبھی نہیں ہو سکتا اقبال پھر کس طرح ہو سکتا کہنا زاں کے ملت رہا حیات ازش کے اوس اور برکو سازے کائنات ازش کے اوس اور اقبال کہنا جے امت مسلمہ دوبارہ اپنا کرو فرچاندی نشاط سانی کرندی تو پھر اس کو حضور تے دامن رحمت نہ وابستہ ہونا پڑا اور انہوں نے کی پتا ہوئے قرآن کی عزت کی ہے ہاں جی قرآن کی ہے انہوں نے تو انہوں نے پتا جڑے ساری رات قرآن پڑھن کہیں ہاذا کلام رب العالمین ہاذا کلام رب العالمین حضرت اکرما جب قرآن دے لباس کی واری آوے جب قرآن کی عزت کی واری آوے تو پھر حضرت اکرما جنگ جرموں کے تھانا کے سامنے پہلے چلے آ جان آپ نے فرمایا آج موت تے بیعت کرو زندہ کوئی واپس نہیں جائے گا اس قرآن کی واری آ گئی اور انہوں کی پتا ہوئے اقبال کہنا اقبال نے اقبال بنیا شرف النساء بن عبد الصمد شرف النساء کو دی بیٹی سی او سچے پاس قرآن اور کھبے پاس تلوار کے پڑھی سی اس دی والدہ ان کہہ لگی ایک طریقہ کار قرآن پڑھن دا میں اگر قرآن رسیل آپ تلوار رکھ دی انہیں بڑی قیامت کا مسلمان واسطے کیا خوب بات کی تھی انہیں کہا عید و قوت آپ ایسے یک بھی گرن انہیں کہا عید و قوت آپ ایسے یک بھی گرن کائنات زندگی را مہرن انہیں کہا قرآن اس واسطے کہ تاکہ تلوار کو ظلم دینا اور تلوار اس واسطے تاکہ قرآن دا رستہ صاف کر دے لیکن جنہ کو تلوار او بھی جناب اپنے مزاحیہ ہوتے لکھ رہے ہیں یہ ہتھیار امن کے لیے میں نے کہا ہتھیار امن کے لیے نہیں ہوتے وائتون ہم مستطاعتم من قوت و من رباط الخیل تو ہیتون بھی ہے تو اللہ رباط ربکم اللہ کہہ رہا ہے کہ ذریعے اللہ اور اپنے دشمن اللہ اور اس کے رسول نے دشمنوں کو اور اپنے دشمن ڈراؤ تسی کہتے ہو جناب امن کے لیے اگر تم دنیا میں امن کے لیے چاہتے ہو تو پھر کے اوپر لکھو کہ یہ ہتھیار سید العالمین کے لیے ہے یہ حضرات امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے اور یہ حضرت قرآن کی عزت کے لیے ہے پھر دیکھنا دنیا میں کس کی ضرورت ہو یا سائی آئے ہون انہیں بائی پر جنرل دیتی سبھی جنے انہوں نے پتا کہ انہیں پچھے جناب وہ کھڑے تو رات بھی نہیں جنرل دیتی انہوں نے انہیں پچھے وہ کھڑے کہ قرآن اتنا لاوارث ہو گیا میں قوم کو پوچھتا کہ بیٹیاں قرآن دے جناب اس طرح قرآن پڑھ کے چلو بیٹیاں گزارنی آسان قرآن دے قاریوں کو پوچھنا کہنا دے کے جناب پوری پوری رات قرآن پڑھنا یار اسی سارے حافظ قرآن تا ہے ماں محافظ قرآن کتے وہ قرآن لا رہے بفی حضر دل متقین جس دے بارے اللہ کہنا اس سے شک کی کوئی نہیں اس کی عبادت بھی جس نے کیا کرنی عبادت کرنا صاحب کے ملت راہ حیاء عدش کے حوض اور برکو سادے کائنات عدش کے حوض عبادت کرنا تو اٹھے کھڑا ہو سر مانا اپنے حرم کی خود عبادت کر حضور دے دامنے وابستہ دامنے کرم نہ وابستہ ہو جا پھر کی ہوئے گا میرے ہاتھ میں تھا جب تک میرے مصطفیٰ کا دامن میرے پاؤں چھوٹی تھی یہی گردش زمانہ یہی زمین تھی یہی آسمان تھے جن پر ہمارے بڑوں نے ہزار سال حکومت کی یہاں پر برے سکیل میں آج ہم ڈالروں کے لیے رو رہے ہیں نہ دنیا میں کہیں عزت نہ پاسپورٹ کی عزت نہ کسی بات کی عزت کیوں جی ان کے پاس ان کی یہ تو مانگنے والے ہیں آج تو سعودیہ جیسا اسلامی برادر ممالک بھی کہہ رہے ہیں کہ پہلے ہمیں بتاؤ ہم اپنی شرائط پر تمہیں قرضہ دیں گے اور یہ قوم قرضہ دینے والی نہیں یہ قوم تو قرضہ دینے والی تھی لینے والی نہیں لیکن آج تم نے اس قوم کو قرضہ ہی بنا دیا یہ ملک سیکورٹی رسک بھی نہیں تھا یہ ملک معاشی رسک بھی نہیں تھا لیکن آج تم نے اس دونوں حالتوں میں ملک کو شامل کر دیا اور کیا چاہتے ہو اس قوم سے اور کیا چاہتے ہو اس ملک سے جاؤ جان چھوڑو اگر تم سے ملک نہیں چلتا تو حوالے کرو تمہیں ملک چلا کر بھی بتائیں گے اور بات کر کے بھی بتائیں گے ہمارے پاس تو سادہ سا فارمولہ ہے اگر تم سود لینے آتے ہو سود ہمارے پاس نہیں ہے قرضہ دیں گے اس وقت دیں گے جب ملک صحیح حالت میں ہوگا بس دو سے فارمولے ہیں اور تمہیں آنا اسی بات کی طرف پڑے گا آنا اسی دن کی طرف پڑے گا لیکن اللہ تعالیٰ بھی چاہتا ہے کہ وہ سب کو ذلیل کرے ایک کو تو ذلیل کیا نا وزارت عظمیٰ کی کرسی سے نیچے اتار کر اور اللہ تعالیٰ نے باقیوں کو تیرا رکھ اٹھا کر کے ذلیل کیا تھوک کے ساتھ باقی سارے تھوک کے ساتھ سے ذلیل ہو گئے لیکن اللہ تعالیٰ اپنے دین کو اپنی حکمتوں سے غالب کرے گا اور ویم کرون ویم کرون ایک دن آنے والا ہے انشاءاللہ حضور کا دین تخت پر آئے گا اس دن تک کے لیے آپ کو اور مجھے اپنے جذبوں کو جمع رکھنا ہے آپ کو اور مجھے اپنے جناب سینوں کو چھوڑا رکھنا ہے یار نہ ہم چور ہیں نہ ہم بھاگے ہوئے ہیں نہ ہم اس وطن سے کبھی عمرے کے نام پر باہر گئے ہیں کہ جناب ہم عمرہ کرنے جا رہے ہیں چلو چار دن بعد باہر چلے جائے ہمارے بڑوں نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ ہمارا جینا بھی اس وطن کے ساتھ ہے ہمارا مرنا بھی اس وطن کے ساتھ ہے آپ کا یہ پیغام اور آپ کے یہ جذبے جب تک جوان رہیں گے
وقت تک حضور کے دین کو تخت پر لانے سے روک کوئی نہیں سکتا اور میں دیکھ رہا ہوں وہاں پر ڈھیلا ڈھیلا نعرہ لگا رہے ہیں یہاں ڈھیلے نعروں کا کام نہیں ہے یہاں تو جذبہ آسمان سے باتیں کرے میں نے تو کہا تھا ان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو جناب پل سے آگے نہیں جانے دینا میں نے کہا کیوں انہوں نے کہا جناب ہم نے پانی چھوڑ دینا تھا میں تو ان سے یہ کہہ کر آیا ہوں دعویٰ کر کے کہ تمہارا پانی دریا میں جناب کے پلوں تک آ سکتا ہے اور ہمارے جناب تحریک لبیک کے جوانوں کا بزرگوں نگر نگر جاؤ ہر گھر دستک دو انہیں کہو بس تو بہت ہو گئی 70 سال تم حضور کے دین کے دشمنوں کے ساتھ کھڑے ہوئے اب حضور کے دین کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ اب حضور کے وفاداروں کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ جاؤ اور گھر جا کر سونا نہیں ہے بلکہ آپ جا کر گھر والے بھی پوچھیں انہیں کہا کیا ہوا انہوں نے کہا میں نے حضور کا دین تخت کے اوپر لے کر آنا ہے اور انشاءاللہ آئے گا حضور کا دین اور ہمارے بھائی پڑھ رہے تھے نکل کر سہارا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا سنا ہے کرسیوں سے میں لے کے وہ شہر